بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس اسٹریٹ ورکر دندرا چینل دیکھنے والے ناظرین کو السلام علیکم. ہمارا یوٹیوب چینل لائک کرو، سبسکرائب کرو، ساتھ شیئر بھی کرو تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے. شکریہ. ہم آپ کو اس سیفٹی گریڈ بنانے کا مکمل طریقہ کار بتاتے ہیں کس طرح بنائی جاتی ہے. اس کا سائز ہے 5 فٹ بائی 6.5 فٹ لمبائی ہے. اس کی ڈیزائننگ دیکھو مکمل اور ویڈیو ضرور دیکھو مکمل. شکریہ، جزاک اللہ.